سوات پولیس ٹریننگ سینٹر میں 7 خواتین اہلکاروں سمیت 235 جوانوں کے ساتویں بیچ نے تربیت مکمل کی۔ جوانوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ ملک کی حفاظت کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ تقریب کے مہمان خصوصی ڈی آئی جی ملاکن ڈویژن سعید وزیر تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں ان تمام نوجوانوں کو جو آج پاس آؤٹ ہو رہے ہیں ان کو اپنی ٹریننگ کے تمام مراحل کامیابی سے مکمل کرنے پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں۔ اس موقع پر تربیت حاصل کرنے والی جوانوں نے اپنی اپنی صلاحیتوں کا لوہا بھی منوایا، جبکہ خواتین اہلکار بھی پیچھے نہ رہے۔ سوات پولیس ٹریننگ سینٹر میں اب تک 67 خواتین اور 1626 مرد اہلکاروں نے ٹریننگ مکمل کی ہے۔ کیمرامین ساجد خان کے ساتھ وقار احمد، سواتی۔